انا مدراس ممبئی سندھ آدھی سبھی پرانتوں کے سوہم سیوک پرس پر کیوں اتنا پریم کرتے ہیں کیول اسی لیے کہ وہ راشٹری سوہم سیوک سنگ کے گھٹک ہے ہمارے سنگ کا پرتیک سوہم سیوک دوسرے سوہم سیوک پر اپنے سگے بھائی سے بھی ادھک پریم کرتا ہے آج آپ اپنے اپنے ستھان کو واپس جا رہے ہیں میں آپ کو پریم پوروک ودائی دیتا ہوں اور انوروھ کرتا ہوں کہ واپس جاتے جاتے یہ پرتیجا کیجیے کہ جب تک تن میں پراڑ ہے سنگ کو نہیں بھولیں گے کسی بھی موہ سے وچلت نہیں ہوں گے تتھا اپنے جیون میں ایسا کہنے کا کوئی اوسر نہ آنے دیں گے کہ میں بھی کبھی سنگھ کا سوئم سیوک تھا جب تک ہم جیوت ہیں تب تک سوئم سیوک رہیں گے تن من دھن سے سنگھ کاریہ کریں گے میں آپ کو کوئی نئی بات نہیں بتا رہا ہوں پرتیک سوئم سیوک کو سنگ کاریہ کو ہی اپنے جیون کا پرمکھ کاریہ سمجھنا چاہیے میں آپ کو اس دلے وشواس کے ساتھ ودائی دے رہا ہوں کہ آپ اس منتر کو اپنے ہردے پر اچھی طرح سے انکت کر یہاں سے جائیں گے آپ کی سیوا نہ کر سکا اس لیے کھما یاچنا کر میں اپنی واڑی کو ویرام دیتا ہوں بھارت ماتا کی جائے بھارت ماتا کی جائے بھارت